महबूब से बोले कोई ना, हुजूर नहीं फरमाया बल्कि रब फरमाया सुबहान अल्लज़ी असरा, तुम्हारे रब ने महबूब को मेराज करवाया। सुभान अल्लाह। तो रौला इसलिए किया क्योंकि रब खुद फरमाया कि मैंने मेराज करवाई। फिर फरमाया कि सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, अपने बंदाए खास को यानी महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम्हारे रब ने मेराज करवाया। अभी हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी की तरफ नातिक न फरमाया था, किसी को ये ना कहा था कि मैंने मेराज की, बल्कि रब ने खुद नातिक होकर ये फरमाया कि मैंने अपने महबूब को मेराज करवाया, ताकि किसी किस्म का कोई महबूब पर गिला ना करे, महबूब पर शिकवा ना करे। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ए जिब्रील महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाइए, उनकी बारगाह में अर्ज कीजिए, हमारी तरफ से तो हुक्म है, अपनी तरफ से आप अर्ज कीजिए कि तुम्हारा रब तुम्हारे दीदार का मुश्ताक है, तुम्हारा रब तुम्हारे दीदार का मुश्ताक है। जी रब्बे जलील में जाता हूँ, फरमाया यूं ना जाइए बल्कि महबूब की तरफ जाइए, हमारा पैगाम भी ले जाइए, जन्नत से जाते हुए सवारी भी ले जाइए। और फरमाया जन्नत से जाते हुए सवारी भी ले जाइए। हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुजूर के लिए सवारी लेकर आए, वो सवारी पता कौन सी थी? वो सवारी थी बुराक। बुराक एक ऐसी सवारी है जिसका गधे से ज्यादा और खच्चर से छोटा, इसका दरमियाना कद होता है। सफेद रंग की सवारी रब ताला ने महबूब को सवार होने के लिए जिब्रील अमीन के हाथों भेजी। ये थोड़ी तबीदी फिक्र आप बातें समझ रहे हैं, इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ फिर दूसरी बातें नहीं करती। हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर हाजिर हुए और हाजिर होकर ये नहीं फरमाया कि हुजूर आपको रब बुला रहा है, बल्कि अपने कदमों को नहीं, बल्कि हुजूर के कदमों में अपने सर को रखते हैं और जमाने वालों को ये बता दिया कि अगर आप तरक्की उरूज हासिल करना चाहते हैं तो हमेशा हुजूर के कदमों में रहिए। सुभान अल्लाह। हज़रत जिब्रील अमीन ने हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को चूमा और महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अपने पांव से जिब्रील के होठों की ठंडक महसूस हुई तो हुजूर ने करवट ली और पूछा, जी जिब्रील बताइए क्या हुक्म है? हुजूर हुक्म कोई नहीं है, अर्ज ये है कि रब ताला तुम्हारे दीदार का मुश्ताक है। अच्छा, एक होता है दावत। दावत यूं भी हो सकती है कि हमें कोई ना बुलाए, हम फिर भी चले जाए, तब भी वो बंदा अर्ज करता है, तब भी हमारी बंदा इज्जत करता है। एक दूसरी बात यह है कि आप किसी को बुलाएं, आप कहें कि फुला वक्त पे आ जाइएगा, ये ज्यादा इज्जत की बात है। और तीसरी दावत, ये बड़ी कमाल की दावत है, बंदा किसी को बुलाए और उसको कहना सवारी भी हम भेजेंगे, बंदा भी हम भेजेंगे, आपने सिर्फ तशरीफ लाना है। तो ये इज्जत महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। तो अल्लाह ताला ने महबूब को जब बुलाया तो सिर्फ ये नहीं कहा कि महबूब आप वक्त मुकर्रर पर आ जाइएगा, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर कहते अल्लाह ताला से कलाम करने के लिए, और ये भी नहीं फरमाया कि महबूब हम सवारी भेजेंगे बल्कि आ जाइएगा, नहीं, बल्कि यूं फरमाया कि ए जिब्रील हुजूर की तरफ जाइए, उनको ये कहिए कि तुम्हारा रब तुम्हारे दीदार का मुश्ताक है और खाली हाथ नहीं जाना, हमारी तरफ से सवारी भी ले जाएगी। सुभान अल्लाह। हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील अमीन ने मेरे कदमों के अंदर अपना सर रखा और जब कभी मेरा दिल किया तब मैंने करवट ली कि अब उठूं और रब ताला की तरफ हाजिर हो जाऊं। हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ए जिब्रील आप चलिए मैं आ जाता हूं। तो जिब्रील ये नहीं आके कि हुजूर हुन मैं टुर जाना तो सब आ जाए, ए जेरे हुजूर कुत्तू आदर सा कदरे मैं थानू नाल लेके जाना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो एक पैगाम ही होता है ना कि आप उसको पैगाम देके आ जाइए, वो मेरे पास आ जाएगा। ये दुनियादारी का मामला है। महबूब और मुहिब की मुलाकात थी। अल्लाह ने फरमाया ए जिब्राइल खाली हाथ नहीं आना, महबूब को सवारी पे बिठा के ला। सुभान अल्लाह। तो हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, आपने वुजू फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस, आपने वुजू फरमाया, जिब्रील अमीन से मुलाकात की, मुलाकात करने के बाद आप सवारी पर सवार हुए। अच्छा, आप मुझे ये बताइए, मिराज की रात मुलाकात तो रब से थी, हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफर तो यूं होना चाहिए था, लेकिन रब फरमा रहा है कि सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा, तुम्हारे रब ने अपने महबूब को मेराज करवाई, मुलाकात की, लेकिन सबसे पहले हुजूर मस्जिद हराम खाना काबा से मस्जिद बैतुल अक़दस की तरफ गए। इसकी वजह क्या है? सफर तो यूं होना चाहिए था, सफर यूं ज़िग-ज़ैग करके फिर रब ताला की तरफ क्यों गए? उसकी एक वजह है। उसकी वजह ये है कि जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दुआ की थी कि अल्लाह मैं महबूब की ज़ियारत करना चाहता हूँ, जिस तरह सांपों ने हुजूर का दीदार करने के लिए अल्लाह ताला से दुआएं मांगी थी, जिस तरह नबियों ने हुजूर
کی زیارت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی تھی، اسی طرح مسجد اقصیٰ کے پتھروں نے بھی رب تعالیٰ سے دعا مانگی تھی، اے اللہ ہم نے بھی محبوب کو دیکھ رہے ہیں، ہم نے بھی محبوب کو دیکھ رہے ہیں۔ آپ کہیے کہ وہ کیسے؟ الجواہر الجواہر کے اندر علامہ شاہرانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے لکھا، مسجد اقصیٰ کے پتھر رو رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا کہ ہون موسیٰ کے رون کے کیڑا ہو رہا ہے؟ تو نبیوں نے ہتھاں چاہ کے بنایا تھے، گل سے پیچھے کوئی نہ رہ گئی، اور جہے نبیوں نے ہتھاں چاہ جانا انہوں نے لوٹ ہی نہیں سانپے جاتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا آپ کو اب کیا مسئلہ ہے؟ آپ کو تو نبیوں نے اپنے ہاتھوں سے لگایا۔ انہوں نے کہا یا اللہ ہمارا رونے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہمیں اینٹوں کی طرح لگا دیا گیا، رونے کا مقصد یہ ہے کہ ایڈا سونا محبوب کبھی والے دے چلے تھے اصل ویسے ہی کوئی نہیں۔ یا اللہ ہم نے بھی تیرا محبوب کو دیکھنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا آج آنا اب دعا کا، اب تمہاری دعا قبول ہوئی، لہذا آپ بھی اس بات کا منتظر رہیے گا جب میں محبوب کو بلاؤں گا محبوب آپ کی طرف آتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے محبوب کو فرمایا تھا محبوب میرے آدمی کیوں ہے ہمارا اتروں چکر لوٹا ہے۔ جبریل امین جو سواری لے کر آئے حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہوئے، نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصیٰ کی طرف پہنچے۔ اچھا جب مسجد اقصیٰ کی طرف پہنچے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی، اے اللہ جب حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے گزریں گے تو میری دو دعائیں قبول کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ بتائیے کون سی دعا؟ یا اللہ پہلی میری دعا یہ ہے کہ حضور میرے راستے سے گزریں گے، میری قبر روک ہوں گی تو حضور گزرنا ہے، تو یا اللہ میں اپنی قبر میں کھڑا ہو کر حضور کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، اپنی قبر سے ویچی میں دیدار کرنا ہے، اور مسجد نبوی میں جب ہم جائیں گے وہاں پر بھی ہم نے بھی حضور کا دیدار کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دونوں دعاؤں کو قبول کیا تھا اور فرمایا کہ اے موسیٰ تیری اس دعا کو بھی قبول کیا کہ جب بھی محبوب تیری قبر سے اوپر سے گزریں گے تب بھی تم اس حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کر سکتے ہو، اور جب محبوب کریم بیت المقدس کے اندر گزریں گے اس وقت بھی محبوب کے پیچھے کھڑے ہو کر آپ نماز پڑھ سکتے ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے اللہ میری دعا کو قبول کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ نے حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول کیا، اور حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے اڑتے ہوئے جب براق پر جا رہا تھا تو میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قبر کے اندر کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ قائم یصلی فی قبرہ، لفظ کیا ہے کہ حضور نے فرمایا میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ یہ نماز کا جو ترجمہ میاں کیا ہے یہ آج کے علماء کرام نے اپنے تشریحات کے اندر کیا ہے، لیکن ہم اس ترجمے کے اوپر مختلف سی جانتے ہیں۔ علماء کرام نے محققین کرام نے اس بات کی تشریح فرمائی ہے، فرمایا آپ ہمیں یہ بتائیے حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہوں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نماز نہیں پڑھ کھڑے ہو جائیں، بلکہ ایسا نہیں ہوا۔ یصلی کا معنی یہاں پر درود و سلام ہے کہ جب محبوب کریم تشریف لا رہے تھے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نماز نہیں کر نہیں کھڑے ہوئے تھے بلکہ حضور کی ذات اقدس پر درود و پاک کا نذرانہ پیش کر رہے تھے۔ سبحان اللہ۔ یہاں پر یصلی کا معنی یہ نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے، بلکہ معنی یہ ہے کہ حضور کی آمد پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑا ہو کر درود و پاک کا نذرانہ پیش کر رہے تھے۔ سبحان اللہ۔ نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس تشریف لے گئے اور جب وہاں پر گئے تو سارے نبی وہاں پر موجود تھے۔ اب سوال یہ ہے آپ مجھے یہ بتائیے کہ سارے نبیوں کو کس نے بتایا تھا کہ حضور تشریف لا رہے؟ یہ معراج ہمیشہ سنیوں کے حصے میں آئی، یہ معراج ہمیشہ سنیوں نے بیان کی۔ اس کے پیچھے وجہ پتہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی اور بیان کرے گا تو اس سے لوگ یہ پوچھیں گے کہ جب حضور بیت المقدس کے اندر پہنچے تھے تو سارے نبیوں کو خبر کس نے دی؟ سارے نبیوں کو پتا کیسے تھا کہ حضور تشریف لا رہے؟ عربی لوگوں کو تو دنیا نہیں پتا ہوتا کہ حضور آ رہے، باقی تو پتہ ہی کوئی نہیں ہوگی۔ آپ مجھے یہ بتائیے دوسروں سے یہ پوچھئے کہ جب بیت المقدس حضور تشریف لے گئے تو سارے نبی وہاں پر اکٹھے تھے، سوال یہ ہے کہ ان کو کس نے بتایا تھا کہ حضور تشریف لا رہے؟ جب وہ یہ بات بیان کریں گے تو ان سے پوچھا جائے گا آپ تو کہتے ہو قبروں والے اٹھ نہیں سکتے، آپ تو کہتے ہو قبروں والوں کو پتہ نہیں ہے، آپ مجھے یہ بتائیے نبی قبروں سے اٹھ کر بیت المقدس کیسے پہنچے؟ ابھی پتہ نہیں، میں کہا پتر پتہ ہوگا تو سننی نہ ہوتا آئے ہر وقت نصیبہ کی گل کوئی نہیں۔ میاں جواب یہی ہے کہ رب کی عطا سے نبیوں کو معلوم ہوا کہ تاجدار انبیاء تشریف لا رہے، تو جب نبیوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ حضور تشریف
تاجدار انبیاء کے اوپر جاؤ نہ پکا. آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے. اور دوسرا سوال ان بیچاروں سے یہ بھی ہوگا کہ قبروں والے زندہ کیسا ہو گئے؟ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، قبروں کی مٹی پر حرام ہے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو لگے. تو جب قبروں کی مٹی پر حرام ہے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو نہیں لگ سکتی، تو یہ اعتراض کرنے والے کہاں چلے گئے جو کہتے ہیں کہ ہمارے جیسے حضور قبر سے مل کر مٹی سے مٹی ہو گئے؟ نبیوں کا اٹھ کر حضور کے پیچھے کھڑا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ نبی سارے زندہ ہے، اور اس بات کی دلیل ہے کہ حضور کے صدقے سارے نبی علم غیب رکھتے، اور علم غیب رکھتے کسی کا ذاتی نہیں ہے، سارا کا سارا حضور کی عطا ہے، اور حضور کے پاس جو کچھ ہے وہ رب کی عطا ہے. اچھا، دوسرا سوال یہ ہے کہ حضور سرور عالم